University is one of the biggest universities in the world. And Shasa Badare the ki in one class there are 1,000 students. Nare Tabir, Nare Risale, Nare Haidri, Nare Bousia, Subhanallah Islam, Shasa. اللہ کے نام پر
ویسٹرن ورلڈ کے ساتھ چلے جائیں. سبحان اللہ. وہاں جو مسجد کی جگہ وہ دے رہے ہیں, ان ساتھیوں کے ساتھ مل کر ان کو ساتھ لے کر آپ برطانیہ کا دورہ مار لائیں. راجہ صاحب نے چند ساتھیوں کو ساتھ لے کر, وہ اسماعیل بھی تھے اور آدم بھائی بھی تھے, چند اور چار پانچ ساتھی کرتے ہیں, ان کو ساتھ لیا اور پھر شہر میں جہاں جہاں ہماری واقفیت تھی جماعتی طور پر وہاں گئے, اور تقریباً نو مہینہ میں ان میں غالباً 35,000 مسجد جو ہے, پہلی مسجد جو ہے رضا اس کا افتتاح ہمارے ہاتھوں سے کیا ہے. یہ پریسٹن وہ شہر ہے جس میں سنیوں کی پہلی مسجد زمین سے اٹھا کر بنائی گئی. راجہ عارف صاحب جو اس کے سر فہرست مانی تھے وہ بھی زندہ ہے اور نیوٹن میں, اور بہت سے ساتھی ہوئے ہیں جن کو میں نام تو سب کو نہیں جانتا, لیکن ہمارے بہت سے ساتھی گجراتی ساتھی ہمارے تھے, وہ ہی ہمارے واقف تھے. پاکستانی یہاں بہت کام تھا, زیادہ تر گجرات کا چھواڑ کے ساتھی, اور ان ساتھیوں کو لے کر ہم نے بولٹن کئی دورے کیے, اور وہاں ایک گھر وغیرہ لے کر ساتھیوں نے مسجد بنائی, اور وہاں جو مولانا آدم تھے ان کے بھائی تھے وہ غالباً بولٹن میں تھے, یا ایک اور شہر تھا یہاں قریب مجھے اس کا نام اس سے یاد نہیں آ رہا, وہ کون سا لنکاسٹر, غالباً لنکاسٹر برج اسٹیٹ, وہ وہاں بعد میں آیا. یہاں جو مولانا صاحب تھے ان کا نام تھا قاضی حضرت میاں, وہ بڑی عمر کے آدمی تھے, وہ ذرا چل پھر کر تقریر کرتے تھے مجھے کیا تھا. تو اس طرح ہمارا یہ جو گجراتی بھائی سنی ان سے بڑا قریب رابطہ رہا ہے, اور ان ساتھیوں نے ہمارے ساتھ مل کر, ہم نے ان کے ساتھ مل کر پورے برطانیہ کے تبلیغی دورے کیے, اس کا بڑا فائدہ اہل سنت کو پہنچا ہے. یہ مختصر پریسٹن بتا رہا ہے اور پریسٹن کے ساتھیوں بتا رہا ہوں, انہیں یہ اللہ تعالیٰ نے توفیق بخشی کہ انہوں نے برطانیہ کی زمین پر سب سے پہلے مسجد رضا قائم. سبحان اللہ. خلق وفي خلق
ولم يدانوه في علم ولا حرم سبحان الله مولاي صل وسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سبحان الله نا تخت تاج نسیم و گوھر کی بات کرو نا تخت تاج نسیم و گوھر کی بات کرو جو خیر چاہو تو خیر البشر کی بات سبحان الله سبحان الله تخت تاج نسیم و گوھر کی بات کرو جو خیر چاہو تو خیر البشر کی بات کرو سبحان الله اور حجر کے بیس میں یاقوت کو حجر نہ کہو حجر کے بیس میں یاقوت کو حجر نہ کہو مثل بشر لاکل بشر کی بات کرو سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھ نہ سکے اور سمجھ نہ سکے جو اسرار ایوکم مثلی سمجھ نہ سکے جو اسرار ایوکم مثلی سبحان اللہ وہ کم نظر ہے کسی دیدہ ور کی بات کرو سبحان اللہ خاموش رہوں سب کچھ ہے جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و من والہ کی حمد و ثنا اور سید الانبیاء جناب محمد مصطفی مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے بعد معزز سامعین کرام اس شہر کی تاریخ اور یہاں پہ اہل سنت والجماعت کی تاریخ ہم عالم مبلغ اسلام امام الدعاة حضرت قبلہ پیر سید معروف حسین شاہ صاحب عارف قادری نوشاہی زیدہ مجدہو آپ سے بڑے جامع معنی انداز میں سن چکے ہیں اور اس تاریخ کو سن کے بہت خوشی آئی کہ اس شہر میں پہلی مسجد بنی تو سنیوں نے اس کو تعمیر کیا اہل سنت والجماعت کے لوگوں نے اس مسجد کو تعمیر کیا سبحان اللہ تو یہ ہر سنی کے لیے باعث مسرت بھی ہے باعث خوشی بھی ہے کہ یہاں کے اہل سنت والجماعت وہ ایکٹیو سنی ہیں وہ سن نہیں بلکہ وہ ایمان اور اسلام دونوں چیزوں کا جذبہ رکھتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ایک ساتھ مل کر وہ دین کا کام کر رہے ہیں سبحان اللہ اور یقیناً خلیفہ مجاز قاری محمد یاسین قریشی نوشاہی سبحان اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ ایک جانی پہچانی شخصیت ہے کہ صرف یہ پریسٹن کی جگہ نہیں بلکہ صرف انگلینڈ نہیں ہالینڈ میں ایک عرصہ دراز ہو رہے اور جہاں جہاں وہ گئے یا جہاں جہاں انہوں نے سفر کیا آج تک لوگ ان کو اچھے الفاظ کے ساتھ یاد کرتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ آج تک جب بھی ان کا ذکر کہیں ہوتا ہے تو وہاں کے لوگ اچھے الفاظ میں اور ان کے اچھے کاموں کو ذکر کر کے ان کا ذکر کرتے ہیں اور ان کو یاد کرتے ہیں میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں اس حدیث کے راوی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق یہ وہ صحابی رسول ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے اور کہا کہ اے مالک و مولا عمر عطا کر دے جن کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کی اللہ تعالیٰ سے عمر کو مانگ کے لیے وہ حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایما رجل مسلم شاہد له اربعۃ بخیر ادخلہ اللہ تعالی فی الجنہ کہ جس آدمی کے بارے میں جس مسلمان کے بارے میں چار لوگ یہ گواہی دے دیں اور چار لوگ یہ بات کہہ دے کہ یہ نیک آدمی تھا نیکی میں حصہ لیتا تھا نیکی پر آمادہ بھی کرتا تھا تو اللہ تبارک و تعالی اس انسان کو جنت میں داخل کرے گا سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ اور یہ جو بات ہے یہاں پہ ختم نہیں ہوئی صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وثلاثہ
اگر تین ہو چار نہ ہو فرمایا وہ سلاسہ اگر تین بھی کہہ دے تب بھی اللہ تعالیٰ اس کو سبحان اللہ سبحان اللہ صحابہ کرام کہنے لگے وہ اسنتان اگر تین نہ ہو بلکہ دو آدمی گواہی دے دے کہ یہ آدمی نیک تھا نیکی کرتا بھی تھا نیکی پر آمادہ بھی کرتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اسنتان اگر چار نہیں تین نہیں وہ ہی گواہی دے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ اس کو یہ انعام عطا کر واہ جی واہ سبحان اللہ پھر صحابہ فرماتے ہیں ہم کو شرم آئی کہ اب ایک کے بارے میں سوال